मड़दार चारों का ब्रेक बाद माशुमारा वशत कने का पुत्रान कन गए इरुदुल्लाह नसरा जमीयत उलमा इस्लामिया सीनियर रहनुमा साबिक एमपीए यूनुस अजीज ज़हरी साहब मड़दारी कन गए गेशिंग का पुत्रान कन। अस्सलाम वालेकुम ज़हरी साहब। वालेकुम अस्सलाम भाई। ज़हरी साहब बहुत शुक्रिया हमारे प्रोग्राम में शरीक हैं। ज़हरी साहब ने देखा गुज़श्ता 5 साल में जो हुकूमत रही, आप भी उस असम्बली में थे, तो बुनियादी तौर पर हम ये देखते हैं कि बलूचिस्तान में जो है फ़ंड भी रखे जाते हैं, PSDP में भी बड़े पैमाने पर फ़ंड मुख्तस हैं, वफाकी PSDP में, लेकिन बलूचिस्तान में जो डेवलपमेंट है, तरक्की का अमल है, वो हम देखते हैं कि आगे नहीं बढ़ता। कुजदार, कीच, कोयटा जैसे बड़े शहर अब भी पसमानदा है, क्या वजह है? देखिए, जिस तरह आप कहते हो कि बलूचिस्तान को फंड मिलते, इतना फंड नहीं मिलते। रकबे के लिहाज से अगर देखा जाए बलूचिस्तान सबसे बड़ा सूबा है, बिल्कुल। और अगर एक रोड हम बनाते हैं वो भी तो अरबों में एक रोड चला जाता है आपका। अगर आप कलाब से ग्वादर तक जाएंगे तो आप खुद अंदाजा लगाए कि 600-700 किलोमीटर आप जाते हो, तो कहीं भी आपका स्ट्रक्चर पहले से मौजूद नहीं है, और एक रोड बनाते हो और वाटर सप्लाई की जितनी लोगों को जरूरत है, और पसमानदा इलाका है, आटे में नमक के बराबर है जितने फंड मिलते हैं। आप अगर पंजाब को, KPK को या सिंध को ले लेना, उनके मुकाबले में आपको क्या दे देते हैं? आपका NSC अवार्ड है वो भी आपको पूरा नहीं मिल रहा है। अगर आपका NSC अवार्ड आपको दे दे, आपके जितने भी सोर्सेज है उनके आपके जितने पैसे मिलते हैं तो बलूचिस्तान को दे दे, तो बलूचिस्तान से मेरे ख्याल में गुर्बत का खात्मा होगा। तो जैसे अब ये भी देखते हैं कि जो बेड गवर्नेंस है या करप्शन है वो बहुत बड़ा नासूर है, तो आप क्या समझते हैं कि ये किस हद तक सूबे की तरक्की के सामने या खुशहाली के सामने बहुत बड़ी रुकावट है, बेड गवर्नेंस, अकरबा परवरी और करप्शन? देखो, करप्शन सबसे बड़ा नासूर जो है करप्शन है। करप्शन की वजह से पूरे पाकिस्तान में, ये नहीं कि बलूचिस्तान में ये चीजें हो रहा है और बाकी जगह जो है ना वो नहीं हो रहा है, तो मेरे ख्याल में कि पूरे मुल्क में करप्शन का जो बाजार गर्म है, जब तक इस चीजों को कंट्रोल नहीं किया है, गुड गवर्नेंस को कंट्रोल नहीं किया गया है, तो मेरे ख्याल में तरक्की करना इस मुल्क के लिए नामुमकिन है। ठीक है, लेकिन ज़हरी साहब ने फरमाया कि हमारे जो बलूचिस्तान रकबे के लिहाज से बहुत बड़ा सूबा है, आपकी बात बिल्कुल दुरुस्त है, बहुत बड़ा सूबा है, लेकिन हम देखते हैं अभी हम आवारान की बात करें तो कुद्दूस बिजंजो साहब 2 दफ़ा वज़ीर आला रह चुके हैं, तो उनके हल्के को अगर देखें तो रकबे के लिहाज से वाकई बड़ा है, लेकिन जो शहरी एरिया है, जो सिटी एरियाज़ है या जो हेडक्वार्टर है, वहाँ भी तरक्याती काम नहीं मिलते हैं। इतना फंड तो होता है कि अपने शहर को थोड़ा डेवलप करें। अगर हम तुर्बत की मिसाल दें, डॉक्टर साहब के दौर में थोड़ा डेवलप हुआ था, बलूचिस्तान में ये भी नहीं होता। हेलो ज़हरी साहब, मेरी आवाज़ आ रही है आप तक? जी, अभी आ रही है। मैं ये कह रहा हूँ कि आपकी बात दुरुस्त है कि जो बलूचिस्तान है और रकबे के लिहाज से बहुत बड़ा है, तो वहाँ फंड अगर नाकाफी पड़ते हैं, आपकी बात भी सही है, लेकिन अगर हम आवारान की बात करें, कुद्दूस बिजंजो साहब जो हैं 2 दफ़ा वज़ीर आला रह चुके हैं, तो वहाँ शहर में जाएं, इतना फंड एक MPA को या वज़ीर को या वज़ीर आला तो बहुत बड़ी चीज़ है, उनको मिलता है कि वो अपने सिटी एरियाज़ को या डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर को थोड़ा बहुत डेवलप करें। जैसे कि डॉक्टर मालिक साहब के दौर में तुर्बत में हमने देखा कि वहाँ डेवलपमेंट हुई, तुर्बत शहर की जो शक्ल है वो चेंज हो गई। आप नहीं समझते कि ये नामुमकिन नहीं है? ऐसा हो सकता है अगर MPA, सूबाई वज़ीर, वफाकी वज़ीर या CM खुद संजीदा हो? देखिए, डॉक्टर मालिक साहब ने तुर्बत को बनाया, मैं अप्रिशिएट करता हूँ, डॉक्टर मालिक की तारीफ करता हूँ कि डॉक्टर मालिक ने तुर्बत को बनाया, लेकिन हमें जितने फंड मिले हैं वो आटे में नमक के बराबर है। मैं खुददार जो है ना सबसे कोयटा के बाद दूसरा सबसे बड़ा जिला है, और उसमें ये 30-35 करोड़ रुपए या 50 करोड़ रुपए कुछ भी कहीं भी नजर नहीं आएगा। आप अगर एक गली, एक रोड बनाते हो, एक हॉस्पिटल बनाते हो, कम्युनिटी हॉल बनाते हो या एक स्कूल बनाते हो ना, तो आजकल करोड़ों रुपए में जो महंगाई का तूफान है, इसमें करोड़ों रुपए में तो ये एक आपका हॉस्पिटल ही नहीं बन सकता। तो आप हैरान हो कि मैं हॉस्पिटल बना दूं, मैं रोड बना दूं, मैं वाटर सप्लाई पे जाऊं, मैं सैनिटेशन पे जाऊं, मैं दूसरे फैसिलिटीज है उनको अवेल कर दूं। आप हैरान हो जाते हो कि ये 30-40 करोड़ रुपए में मैं कौन सी चीजों को संभालूं। तो इसलिए तो बहुत सारी चीजें नजर नहीं आती, लेकिन मैं ये दावे से आपको कहता हूँ कि आप अगर, मैं आपको दावत देता हूँ खुददार आने के लिए, मैं अपने हल्के में जितने भी मुझे फंड मिले, मैं अपना 1-1 रुपए का काम आपको दिखा सकता हूँ। बाकी आवारान का जिम्मेदार आवारान वाला है, दूसरे जगहों का दूसरा है। मैं अपने हल्के का आपको कहता हूँ कि मैं अपने 1-1 रुपए का और 1-1 चीज का दिखाने का मैं बिल्कुल उसका पाबंद हूँ।
تو لیکن زیر صاحب کسدار جو ہے وہ پھر بھی سٹی کی اگر بات کریں وہ پھر بھی ڈیولپ ہے، باقی شہروں سے بہت زیادہ بہتر ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ طریقہ کار کیا ہونی چاہیے، تو میکینزم کیا ہونی چاہیے کہ جو منتخب نمائندے ہیں ان کو اتنے فنڈ ملے کہ اپنے حلقے کو صحیح طریقے سے ڈیولپ کریں، ترقیاتی کام کریں. تو NFC ایوارڈ بھی موجود ہے 18ویں ترمیم کے بعد، صوبہ بھی با اختیار ہیں، امپلیمنٹیشن اس پہ نہیں ہو رہا ہے، الگ بات ہے. ایز اے پارلیمنٹرین آپ کیا سمجھتے ہیں کیا ہونی چاہیے؟ دیکھیں ہمیں ایک پلان مل جائے کہ جی ہمیں کیا ملے گا، ایک حلقے کو کیا ملے گا، کتنا ملے گا، کیونکہ یہاں تو گہما گہمی کا صورتحال ہے. ایک سال اگر NFC ایوارڈ سے پیسے دے دیتے ہیں تو اگلے 6 مہینے کے لیے پھر اسی کے دوسرے قسط کو وہ نہیں دیں گے. تو اسی گہما گہمی میں ہر بندہ کوشش کرتا ہے کہ یار مجھے جو بھی ہاتھ آ جاتا ہے تو یہی ہے، اسی سے میں جتنا کر سکتا ہوں اسی سے کر لوں، کیونکہ غیر یقینی کی صورتحال ہے. غیر یقینی کی صورتحال میں تو یہی چیزیں ہو جاتی ہے کہ جی میں اگر سینیٹیشن پہ جاتا ہوں تو پانی کا میرا مسئلہ رک جاتا ہے، پانی پہ جاتا ہوں تو انفراسٹرکچر رک جاتا ہے، انفراسٹرکچر پہ جاتا ہوں روڈ رک جاتا ہے. تو اسی میں ہم لگے رہتے کہ یار ابھی مجھے اگر یہ پہلا ایک قسط میں کچھ پیسے ملے ہیں تو اگلا قسط کا یقین نہیں ہے کہ وہ مجھے ملے گا یا نہیں ملے گا. تو ایک اسکیم اگر آپ شروع کرتے ہو، کروڑوں کی اربوں کی تو بات ہم کرتے ہیں، ایک اسکیم آپ شروع کرتے ہو جو اگر 10 کروڑ 15 کروڑ کا ہے تو اس کے لیے پیسے 2 کروڑ روپے مل جاتے ہیں آپ کو. آپ خود اندازہ لگائے کہ سال کا 2 کروڑ روپے میں اب 20 کروڑ کا یہ 10 سال میں جا کے یہ آپ کا اسکیم مکمل ہو جاتا ہے. جب تک اسکیم مکمل ہو جائے تو آپ کا پرانا جب آپ نے شروع کر دیا 10 سال میں وہ ٹوٹنا بھی شروع کر لیتا ہے، اس کے ریپیئر کے لیے آپ کو پیسوں کی ضرورت پڑ جاتی ہے. تو یہ چیزیں ہیں کیونکہ ہمیں بہت ساری چیزوں میں پلاننگ ہماری گورنمنٹ کی نہیں ہے، ہماری پالیسیوں میں کوئی اس طرح کی چیزیں نہیں ہے کہ ہم غیر یقینی صورتحال میں تو یہ چیزیں ہو جاتی ہیں. تو لیکن زیر صاحب ایک مسئلہ یہ بھی ہے جو بنیادی مسائل ہیں یا جو بیسک ترقیاتی کام ہیں یہ تو مقامی حکومتوں کے، لوکل گورنمنٹ کے کام ہیں یا ضلعی حکومتوں کے کام ہیں، لیکن ہم یہ دیکھتے ہیں کہ ضلعی حکومتیں جو ہیں وہ ہمیشہ جو ہیں اختیارات کا رونا روتے ہیں، تو اس کی غیر فعالیت بھی ہے. تو کیا اس کی وجہ یہ ہے کہ مقامی جو حکومتیں ہیں، لوکل گورنمنٹ ہے، صوبائی حکومت اس کو اس پیمانے پر اختیارات نہیں دیتا، سب کام جو ہیں وہ MP یا صوبائی وزیر کو کرنے پڑتے ہیں؟ یہ تو ہے، دیکھیں مقامی حکومتوں کو بھی کہ جو فنڈز ہیں وہ روک دیے گئے اور آپ کے پاس پیسے اتنے وفاق سے نہیں آتے کہ آپ مقامی حکومتوں کو بھی چلا سکے اور اپنے MPs کو لامالا آپ سمجھ لیں کہ سفارش کلچر تو آپ کا جینز میں بالکل بسا ہوا ہے. تو ظاہر ہے MP زور ہے اور لوکل گورنمنٹ کمزور ہے. جب لوکل گورنمنٹ زور ہوگا تو MPs کمزور ہوں گے. تو ظاہر ہے ویسے دیکھا جائے تو یہ کام لوکل گورنمنٹ کے ہیں، ان کو آگے آنا چاہیے اور یہ کام کرنا چاہیے. تو لیکن یہ بھی باتیں سامنے آتی ہیں، انکشافات ہوتے ہیں جب لوکل گورنمنٹ ان کا ٹینیور ختم ہوتا ہے تو کرپشن کے بھی بڑے بڑے اسکینڈل سامنے آتے ہیں. تو کیا جب کرپشن ہوگا، اقربا پروری ہوگی تو لوکل گورنمنٹ کام کیا کریں گے؟ آپ کیا سمجھتے ہیں اس کا تدارک کیسے ممکن ہے؟ اسی لیے تو ہمارا اسٹرکچر جو ہے نا کمزور ہے. یہی کرپشن کی وجہ، میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا، کرپشن کی وجہ سے ہمارے ادارے کھوکھلے ہو چکے ہیں. آپ کے جتنے بھی محکمے ہیں، جتنے بھی آپ کے لوکل گورنمنٹ بھی انہیں کا ایک حصہ ہے. اگر لوکل گورنمنٹ ٹھیک ہو جائے تو میرے خیال میں بہت ساری چیزیں آپ کو ٹھیک ہو جائیں گی. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ زہری صاحب، ٹائم نکالا پروگرام میں شریک ہے. مردہ چارکن یونس عزیز زہری صاحب کے آئی تعلق چکوزدار آئیں سابق MP کا پتران کرنا چونکہ مروچی میں پتران کو بلوچستان بیڈ گورننس سے حوالہ یا دومینیم کا کرپشن اور اقربا پروری کے ہستے ہیں صوبہ ڈیولپمنٹ دیما چونے مزنی رکاوٹ ہی تو بلوچستان کے ہستے مسلحانی شکار ہی دومینیم کا مگندے کے ودی قدرتی آفت کہاں تو بلوچستان واسطہ ایک عذاب جوڑ بن تو کہاں چرشیت بلوچستان اما فنڈ کے مختصاں اہم کرپشن نظر باؤں اما غیر ملکی فنڈ یا امداد یا صوبائی وفاقی حکومت نمگا متاثرین آنی واسطہ جار جنک بھی تو اہم سرنما مروچی کے ہستے میں گندے کے اواران زلزلہ 10 سالہ گیش گوستا تو اودہ مردم کے ہستا ابے لوگا نشتگاں یا بلوچستان اما سیلاب زدہ یا آراماچے دمک کے اودہ مزنے پیمانہ یا تاوان بوتان ملو کا نقصان بوتا آنی زراعت آنی لائف اسٹاک یا آنی معلوم اڈی تباہ بوتگا مروچی ہم اودہ ڈیولپمنٹ چوڑے آثار گندگ بوگا نہیں تو بلکہ یہ سیلاب قدرتی آفت کہاں تو یہ حکومتان واسطہ یا منتخب نمائندہان واسطہ
پمیش کا یک مزن کرپشن جواز جوڑوا پرچہ کہ آمی بہانہ ہے جوازہ کرا کہ دا ڈیولپمنٹ ترقیاتی کار بوتا سیلاب نظر بوتگاں یا دیکھے قدرتی آفات سبب تباہ بوتگاں تو زر کے ہستے اما وستگیں دورے خرچ کنک بوتگاں تو چرشی سبب بلوچستان ڈیولپمنٹ عمل کے ہستے وستگیں بعض سالاں چے اشتا تھا یک حکومتی کے یا تسلسل امرائیہ ودی کے یا چلا کے کوششہ کا یا ڈیولپمنٹ کا میباز بھی تو ادھر ایک انچے رکاوٹی دیما عرق بھی چرشی سبب حکومت چلت کو نکان ڈیولپمنٹ پتہ اشتے ہم آج بھی وہ کرپشن مزنے پہ منے بھی آخری دورہ مچا رہے کہ 2020 سے اگست ودی کے حکومت مدت ختم بوتا تو قدوس بیزنجو صاحب بلوچستان وزیر اعلیٰ بوتا تو آئیے دور اختتام ہوگا کو بلوچستان میں گندے کرپشن بازیں اسکینڈل دیمات تو یک بیڈ گورننس ہے ایک ناہلی ایک مزن ثبوتی چھ دو پیشتر تاریخ تو کا بلوچستان نرستا تو قدوس بیزنجو صاحب کہتے ہیں نا قانون سازی کو متا نا اسمبلی اجلاس کو متا تو کابینہ اجلاس بقول اما دور صوبائی وزیرانی کے شپے سے ایسے بجا بتگا تو اے وڑا بلوچستان کجا ترقی یا ڈیولپمنٹ نیمگا روتی تو اما ترجمان یا کوآرڈینیٹر کے اسلام آباد یا دیکھے دمگا امپورٹ کنک و آرگ بلوچستان اس طرح مسلط کنک بند تو آنی کار یا آنی فوکس کہتے کرپشن یا ٹرانسفر پوسٹنگ اس طرح عرباں قلدر کمائنے کی بلکہ آنی دیکھے بلوچستان واسطہ چھوٹی مفادات میں آنی مفادات کہتے ہیں ہوتی ذاتہ تک محدود ہیں تو اسے نقصان کہتے ہیں غریبی صوبہ ملوک کا رسی صوبہ خزانہ تاوان رسی اور بلوچستان یا بلوچستان ملوک مزید پسماندہ بھی امید کا مراکش وقت پاس اللہ سے بطمن الطا بلوچ رضا بھی اللہ باؤ کے